على الصفر عشان تجيب الصفر. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على رسوله الكريم، اما بعد. شادی کے لیے ضروری ہے کہ ہر کام کو دیکھے اور غور کرے، یہ کام کیسے ہو رہا ہے، کیوں ہو رہا ہے، کسی بات رکھو تفرق کر کے. ابھی میں جا رہا تھا مسجد طرف، ایک صاحب نے سوال کیا کہ انہوں نے پولیس نے گھاس کاٹی ہے، کنار کیسی گھاس کیوں کاٹی، ٹاکسی پیدا ہوتی ہے. میرا سوال ایسا تھا کہ ہر جگہ جو ہے وہ چیز کے مطلب یہاں تک وہی گھاس گھر کر اگائے، چھت پر جو ہے ٹاکسی بناتی ہے، اس کو ضرر ہو جائے گا اور کاٹنا ضروری ہوگا. گھاس چھوٹی موٹی ہوگی، کیڑے مکوڑے آ جائیں گے، ضرر ہوگا. اسی لیے جان ڈون ہوتے ہیں، ان کی چڑھائی ہوتی رہتی ہے. اگر بڑی ہو کے کیڑے فرم آ جائیں گے، پوری جانور پیدا ہو جائیں گے. اس لیے یہ اور لوگوں نے سوال کیا کہ اس سے آکسیجن پیدا ہوتی ہے. آکسیجن جو ہے ٹھیک ہے، لیکن اس کی ہر جگہ چھت پہ گھاس آ گئی، گھر کے اندر ہو گئی، وہ گھاس مطلوب نہیں ہے. اسی لیے سائنس میں بڑی کرش میں ہوتے ہیں، خود آکسیجن ایک سبجیکٹ لے لیا جائے تو مہینوں لگے بیٹھ کر رہے ہیں. اس کے لیے بہت ضروری چیز ہے آکسیجن جو ہے. تو باقاعدہ ایک آکسیومیٹر آ گیا ہے، اسے ناپنے کا دماغ کتنی آکسیجن موجود ہے، اسی تحت علاج بھی ہوتا ہے. پہلے جو اندازہ لگاتے ہیں اس سے ان کے حالات، سانس کے تنفس ہوتا ہے اس میں کتنی رفتار چل رہی ہے، اس سے اندازہ ہوتا تھا. اس کا ریسپریٹری سسٹم کیسا ہے، یہ جیسے یہ ڈاکٹر بیٹھے ہیں سوری سے. تو آکسیجن جو ہے جب دماغ میں جاتی ہے وہی کام کرتی ہے، حیات اسی میں محفوظ ہے. لیکن یہ جو ہے اس لیے یہ تو یہ ہے کہ ہری گھاس سے اللہ کا ذکر کرتے ہیں، یہ بھی ہے، لیکن ہر جگہ نہیں گھاس کرتے ہیں. اس کے لیے الگ الگ ہوتی اس چیز ہے. میں نے دیکھا رائے حاضری میں ہوئی اور رادی میں سارا بڑا ہے، یہاں پر بہت عمدہ گھاس باقاعدہ لگائی گئی ہے، اچھی قسم کی بہت پتی بچے گی جہاں انسان ہو جائے. کیا جب تک سبز رہے گی اللہ کی ذکر کرتی رہے گی. ایک دو میں وہاں دیکھا، اس کو غور پھول دیکھا لگا وہ تو اللہ کے ابھی ہم کیا جو بڑے بنے ہوئے ہیں، وہ بنے ہوئے ہیں جیسا میں خاص ہے، لیکن کیا تو اسی چیز خاص. لیکن وہ علی صاحب کی بڑی تکلیف سے بہت ہی خوش ہوتا ہے، لحاظ بھی اور خوشوں کو شبہ بھی ہے. جب تک وہ ہری رہے گی اس وقت تک وہ تو اللہ کا ذکر کرتے دیں گے. پر جو چیز ہے جہاں خشک ہوئے اللہ کا ذکر سے وہ قابل ہو جاتی ہے کہ چٹو تم کٹو. یہاں ایسی گھاس بارے میں انہوں نے خیال کیا کہ آکسیجن آتی تو ہر ایک مطلب نہیں ہے. بعض ایسی ہدیم چھا جاتی ہے، لیکن اس کو بھی شریعت بیٹھ گیا کون سی چیز ہے مفید ہے کون سی مضر ہے. ابھی طور پہ گھر کے اندر کوئی گھاس ہو گیا کیڑے مکوڑے جائیں گے، وہ ذرا پہنچائیں گے. ایک طرف تو منفاط دیکھتے ہوئے، ایک طرف سے مذرت تو دیکھو. جب مذرت غریب ہوگی تو منفاط ہٹا دیں گے. اصول ہے سائنس کا. تو ایک مزدور دیکھ رہا تھا، چونکہ تائید ہوگی وہ تعلیم سے جو تائید ہوگی جو ہوتا ہے، دو چیزیں ہوتی ہیں، میلان معصیت اور میلان معرفت. یہ سب تعلق قرض ہوتا ہے، دونوں میں چیز میلان معصیت اور میلان معرفت. ایک کا تعلق جنت سے، ایک قدم جہنم سے. یہ چیزیں جو ہیں جنت اور جہنم کے سلسلے میں جو ہے لوگ اللہ تعالیٰ نے اس کو بھیجا ہے. دنیا میں ہم لوگ جو آئے ہیں مزدور بن کے آئے ہیں، یہاں مزدوری کرو وہاں تم کو اجر ملے گا، تم کو وہی ملے گی. یہاں ہم لوگ جو ہے کمانے میں لگ گئے، کھپایا میں کمانا منع نہیں کیا، لیکن تم کو ہمارا کام ضرور کرنا، اس لیے میں تم کو بھیجا. میری بات کر رہا نا، یہ مزدوری ہے. آج امت مزدوری جو ہے بالکل نہیں آتی، میں تو مجھے یہی رہنا ہے. اس قدر دنیا میں بات نظر نواز سے کوئی تعلق، نظر کوئی تعلق، نخلاص کوئی تعلق، کیسی دنیا ہے یہ؟ پانی دنیا میں تو مت کہیں لے کے کیا لے کے جاؤ گی یہاں سے.
جتنے بڑے بڑے اکابر گزرے انہوں نے اسی لیے بیان کی اور سب سے آپ نے مدد بیان کی. آپ سمجھو دنیا جو ہے بہت ویسی ہے نا فرمان بھی تھوڑا سا وفاداری نہیں کرے گی تم سے کیونکہ امت مسلم اسی بار گرفتار ہوگا کیا بڑا کیا چھوٹا ہے. قلب کے اندر ایک نور پیدا ہوتا ہے سات بجے سے اور سات کیسے ہوگی جب تم حرام سے بچو گے حالات میں لگو آج کتنے لوگ حرام کیا رکھے کرتا کتنے لوگوں کو ظلم کر رہے ہیں ہر دلیلیں دینے میں ادا کرنے کرتے ہیں حرام یہ بھی ہے اس لیے کہ تم نے اس کو ظلم کیا تو قبول نہیں ہوگی تمہاری جی کا پیسہ مان لینا گھر کا قبضہ کر لینا اور اخلاقی کرنا کسی آج جرم ہو رہے مسلمان کر رہے گا اسی لیے خوب پیدا بار ہے. جس کو دیکھو بھی ہے دنیا تو اسی میں تو اللہ تعالیٰ کی اچھی بات تم کو تو تنگی میں ڈال دیں گے تم نے میرے ذریعے راز میں تنگی میں ڈال دیں گے چیز سے چلاتے رہو کوئی سننے والا نہیں تو کیوں نہ اپنے مالک کو بناؤ مالک بناؤ کامیاب ہو جاؤ گے. مالک بنانے کے ایک طریقہ ہے سنت بند کرو بس. بیان بازی بہت ہو رہی ہے آج کل سنت اشاع زمانے کا رہے عمل بالکل بھی جاتی کون سی ضرورت ہے سنت دھیان کو عمل کرو بجے کا جو چیز ہے جس پتہ کی شریعت ہے اس سے اپنے بچاؤ. اسی لیے حضور پہ جاتی ہے رحمت کے یہاں پر اسی کا نام خان خان نظام صادق کو بتاتے ہیں کہ کس راستے چلو گے تو اس کی پوچھو جنت ہے اور اس راستے چلو گے جہنم راستہ ہے شیطان دکھو سے لے گا. شہوات انسان الجھ گیا آج کل یہ سب قاتل ہے یاد رکھو اس کی تعدیل کرتے اللہ والے شہد اور چیز بالکل نہیں ہے کیونکہ طبیع ہوں گے سارا کام سے حقوق ہے لیکن اس پہ تعدیل اس کے لیے اس پہ عمل کرو کامیاب ہو جاؤ گے. اپنے قلب کی نگرانی کرنا بہت ضروری ہے اسی لیے اگر قلب کی نگرانی کرو گے اور آزاد اس کی ہوتی ہے فرما بازار ہے اس کے بھی ساتھ چلیں گے اور قلب کے اندر گندے خیالات فاسدہ خیال آئیں گے جو تو آزاد جیسے ہیں اس کو خامیاں ملائیں گے وہ بھی اسے مولوی سنائیں گے. تو اس لیے سب سے پہلے اپنے آپ کو گناہوں سے بچاؤ. آج مسلمان ہو کے کہتے والے خرابی کرتے ہیں اور کتنے بھی اور مقروض ہیں پھر بھی بالکل بے حیائی ہوتا رہے وہ جس کو دیکھتے جھوٹی گواہی آپ ان کو سمان دے رہے آج کل جھوٹے باتیں وہ سمان کر رہے آج کل اسی لیے اللہ کا دربار ہے. تم کو تو پھر اللہ ڈرا مومن کو ہٹایا جاتا ہے اوروں کو نہیں. تم تو میرے دوست ہو تم نے ایسے حضرت کیسے کی اب پسند ہے لوگ ایک ہی راستہ سوا کر لو بس سوا کر لو کامیاب ہو جاؤ توبہ کرو بس توبہ کرنے سے انسان اللہ کا سب کو حاصل کر لے گا. اس لیے تم جو ہے توبہ کرو آج عمر توبہ سے بہت واضح ہوگی اللہ سے کرو جسے کام کرو سنت واضح کرو سن معافی کرو کامیاب ہو جاؤ سن اعراض کرو گے بس کام ہو جاؤ. تو کیوں نہیں اپنے آپ کو سننی بناؤ بھی نام سنی کام کو سنی بنا اس لیے ہمارے اوقات ضائع ہوتے رہتے ہیں اس کی فکر کیوں نہیں کرتے ویسے کہ اللہ تعلق نہیں رہا ہمارا رسول ہو کر ربی فون مار سات سے اور کسی شخص مالک قریب ہے فون مار سات سے سنو ہمارے ساتھ بہت سے اللہ والے سات یقین سنوایا فون مار سات یقین کتنے اللہ کی ولی ہے جو کام چل جائے تمہارا نفس اس کا بہت ضروری ہے اور اللہ والے جو ہیں ان کے چوبیس گھنٹے سے گزرتے ہیں حالات جو دیکھتے رہتے ہیں ادھر جو دیکھتے ہیں زمین آسمان ہوا جتنی چیز سے غور کرتے رہتے ہیں کیسی کیسی ہے پوری جغرافیا جو ہے ہوا کے روپ سے پوری جغرافی ہے. کیونکہ میں نے دعویٰ کیا کہ اللہ والا بننا چاہے سائن ہوئے اللہ والا سو عزت اللہ والا بن جائے گا ایک ایک زمے میں اللہ تعالیٰ معرفت ہے جو آج واقف نہیں ایسے تو ہے کہ ایسے پا جاتے ہیں یا ایسی سروس کی جاتی ہے
اسی لیے بس ہوئی یہ عمرات میں بھٹکتا تھا ادھر پیدا پرگتہ میں رہتا اس کو بچا ہو گیا جب تاپ سے لوگ ہو گیا ہر جگہ دور پیدا ہو جائے گا جب دور آئے گا تو خود بس ظلمت ہو جائے گی مالک نے مجھے پورے آزادی انہیں بھی دیے ہوئے آزاد ہیں جب چاہ سب کرتے ایک لوہا لگتا ہے آزاد کے سلموں میں آنکھ کان زبان ایک لمحہ لگتا ہے اس کے اور ایک دم سبحان سب کچھ یہ چیزیں سائنس کی ہے اس سے مار سکتے ہیں جتنا اس پہ مت کرو کہتے اس کو اللہ میں اسی بڑی رحمتی پہ دیکھ رہا ہوں آپ سے دیکھ رہا ہوں سن رہا ہوں آپ سے سن رہا ہوں بول رہا ہوں آپ سے بول رہا ہوں ذرا سا بھی اس میں پیدا ہو جائے دیکھو کسی کا نام ہے پھول کر کے ایسا پیدا ہے پاگل کر کے شبہ قائم کی یہ اچھی کر رہے ہیں اور اگر شبہ قائم کیے گئے اس کے باہر ہی دوسرے سکتا ہے یہ معرفت کے خلاف ہے اور افسوس کی بات ہے کہ مرنا کر کے سمت دور ہو گئے معرفت سے دن کے سوال نہیں ہوئے اللہ والے وعدہ کرتا ہے وہ تمہارے نفس کی حصہ بھی کرتے ہیں اور دل کو دل بنا دیتے ہیں آج ہمارا دل حیران ہو گیا بالکل وہی ایک اعتراضات کے اعتراضات کے اعتراضات بڑے لوگ تھے چھوٹ رہی کہتے ہیں واسطہ کر دیں جیسے لوگ کی ظاہر صرف ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ مثال دیجیے زیادہ پھر اس سے ہوتا ہے اللہ تعالیٰ مثال دی آج ہم لوگ جانتے ہیں کہ ان سے واقف نہیں ہے اور ادھر اس طرح سوال کرتے رہتے سوال کرنے سے سیکھو پائے گا کیسے جانو گے قاضی حضور ہوتے ہیں یا قاضی سے دنیا کے آدھے حکام جو ناراض ہوتے ہیں کوئی بات پیش کرتے ہیں رد کر دیتے ہیں نماز کہتا ہوں ٹھیک ہے کیوں پڑھتے نماز اس پر جاتے پڑھتے ہیں لیکن جیسے استعمال کرنا چاہیے اس کا استعمال بالکل نہیں نماز کا استعمال کرو سنت معاف کی بات کرو تلاوت کرو سنا پھر کرو جو کام ہے سنت سے معلوم کرو بدون جانے ناممکن اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نہیں جان جانا تو جب پوچھو جا کے ہوتے تو اور وہ رکھتی ہے پوچھو جا کے ہوتے ہیں نہیں جانتے آج طریق جو اللہ انہیں جان گئے اللہ معاف کر ایسے کا خطر ہے جملہ تم کیسے بات کرے ان کے ہوگا تم تو ہوتے اللہ معاف کے کون سے وہ ہے انہوں نے پھر ایک معلوم کر دیتے نہیں جانتے جانا معلوم کر رہے تو کل سلیم جو ہے انسان کا کب بنے گا جب تو برا حصول ہو جائے گا آج سے لوگوں سنت معافی دن میں دور پیدا ہو جائے گا علم جو ہے بہت بڑی چیز ہے اللہ تعالیٰ صبح سے بھی رہتا ہے خود سنت ہے اس سے کیا مانگو صحیح مرتے ہیں جتنی علم علم مانگو اس سے ہمیں بہت اہم چیز ہے جتنی ٹیکنالوجی ہے آج کے لیے اللہ تعالیٰ ہی کے فضل کرم ہے آج ہم فائدہ اٹھاتے ہیں لیکن باقی بات نہیں جانتے تو نہیں اس میں اس کی مقصد تو آسمان کرتے ہیں لیکن باقی بات کرتے ہیں نہ جاتے ہیں میں بہت سائنٹسٹ ہوں ہر مزدور کے بارے میں اللہ سے فضل فرمایا بھائی ایسے طرح نے کھول دیے کہ تم میری معرفت حاصل کرو لیکن زمین معرفت حاصل ایسے ہوتے ہیں کام کیا کرو کل میں ناریل پانی پی رہا تھا زمین سے جو ہے پودا ہوگا اور کتنے گھسا ہوتا ہے ناریل کی طرف اس وہاں تک پانی کیسے پہنچا پتہ بند ہے کوئی سچویشن کیسے ہو رہا ہے اس کے اندر وہ پانی کھاری نہیں ہے میٹھا پانی اس کے اندر کہ کہاں سے آیا زمین کے بہت زیادہ نیچے جاتا نہیں وہ بہت ایگزر ہے کیونکہ بہت سے بیٹھے ہوئے اوپر سے لکھ کے وہاں تک سوٹ اپ کرنا اور پورے انڈیا سے وہاں تک جانا پانی کیسے پہنچا اس کے پوری واٹنگ اس کے اندر کھارا پانی اس کے اندر ہوتا ہے بہت نجی میٹھا پن گیا جاتا ہے اسی لیے اس کو جب استعمال ہو چلنا کیسے آپ اس لیے بنائے ہمارے فائدے کے لیے انسان فائدے کے لیے کے پھل ہے انسانی جو کھاتے ہیں ہر ایک کے خواص الگ الگ ہر ایک کی جتنی چیزیں ہیں دنیا میں پھل ہے ہر ایک خواص الگ الگ ایسا پھل ایک کے لیے مزید ایک مفید وہی پھل ہے گردے میں اس لوگ منع کرتے ہیں اگر ہم ناس زیادہ مت کرنا ایسے پانی ہے تو ختم ہو جائے گا اور پھل کے مفید ہوگا مختلف پانی کے الگ الگ تجربے کیے ہوتے ہیں
یہ آپ لوگ جیسے تجربے میں اللہ تعالیٰ نے بتائی تو کیا جاؤ ایسا کیا ہوا. سائنس کے بارے میں آج ہم لوگ بہت پیچھے جا رہے ہیں, مسلمانوں کے آتے ہیں کہ کیسے افسوس کی بات ہے, پوچھو جیسے کی بات ہے. اس کو میں پوچھا کہ آکسیجن کے بارے میں پودے ہوتے ہیں لیکن اس کی منفاط کہاں پہ مٹی جہاں پہ ہوتے وہی گھاس جمن ہو گئے چھت پہ آ جائے سب آکسیجن تھا مدر رکھتا تھا. شراب کے بارے میں کوپر مکان مار گیا تھوڑی مجھے اس کے اندر جو پوریاں ہیں بے شک اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لیکن مدر زیادہ اس چیز نے حرام کر دیا. مسئلہ تو ہے دنیا میں کوئی چیز ایسی نہیں اس کے فائدے نہ ہوں, بولو براز میں فائدے ہیں. ابھی کل بتاتا ہوں ہر ایک کے پیشاب میں سوال رکھتے ہیں, ہاتھی کے پیشاب, گھوڑے کا پیشاب, گائے کے پیشاب, محض بکری جتنے بھی ہیں ان کے سب کی وقت ہے یہ ٹیکنالوجی آئی اس کے اندر ان میں ہے کہ مفاد لیکن چونکہ ہمارے یہ حرمت ہوئی ہے سننا تو نہیں چاہیے گا اس کو لیکن ہے اس کا مفاد کیسے کیسے اس کا رہتا ہے. ہر چیز چیز ہم لوگ جاتے تھے تو بس وہی ایک چیز یہ تو آزاد کرتے بنا دیا گیا زیادہ کری بات ہوتی ہے. اس لیے کہتا ہے علم حاصل کرو معرفت کے لیے, معرفت دے دے اس کو چلا ممکن ہے. صبح شام تک قیامات کو دیکھو کہ میں رحمت کیسے گزرے اگر شریعت معافی تو بہت شکر آپ سے آپ سے توفیعت آپ فرمائی میرا تو کمال ہے ہی نہیں کہ فضل رفیع ہے ایک قدم نہیں اٹھا سکتا جب چاہے اللہ تعالیٰ آپ اٹھا دیتے ہیں اللہ سے جتنا کم نہیں ہو سکتا یہ اپنا کوئی کمال بات امت کے اندر جو ہے بے ہوتی عام ہو رہی ہے. جہاں دیکھو بہت پریشانی کو حالات کیوں سے کہ شریعت کا راج کر رہے ہیں. اللہ دل کو بناؤ, اللہ والے دل بناتے ہیں. آج ہم لوگ حیوان بنتے ہیں کیونکہ لذات کے جو ہے عمرہ بنتے ہیں لذات غلام چیزیں حاصل کو لذت تو ہوتی ہے. اللہ نے نعمت دی ہوئی نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی, ہر ایک کو لذت الگ ہے فائدے الگ الگ ان فائدے سے ہم لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں لیکن بھاری بات کر بندہ من کر نہیں اٹھاتے اس لیے کہ برابر اس میں جو ہے توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ میرا کوئی عمل کوئی قول و فعل شریعت سے راز نہ کرے. یہ مرض و راز کے لیے اسی لیے دنیا بازار آ رہا ہے. جس قدر تم سنت تعلق رکھو گے تعلق دور پیدا ہوگا اور جتنا دور ہوگا اتنی ضرورت دور ہوگی, بخار پیدا ہوگا, سے رحمت ہو گمر سے نفرت ہوگی. تو کل اس سے ایک مزدور دیکھا تو کئی دن میں نرس کی اوشیس ہوگی فرماتے ہیں کہ ایک تو ہوتا دل, ایک صحت مند, ایک بیمار. بڑی اچھی تشریح کی انہوں نے. بیمار قلب ایسا دل اس میں زندگی اور بیماری دونوں عناصر ہوتے ہیں. اگر ایک صورت میں کھینچتا ہے تو دوسرا اپنے طرف, ان دونوں میں سے ایک کے غلبے سے ان میں اللہ تعالیٰ کی محبت, اس میں ایمان و یقین, اس کے لیے اخلاص اور اس پر توکل جیسے صفات پیدا ہو جاتے ہیں. یہ اللہ میں معرفت کرنے کی اس کی زندگی کے لیے اسباب ہے. اس میں دوسرے عنصر کے غلبے کی وجہ سے شہوتوں سے محبت, دنیا کا آخر متفقیت, دنیا حصول کے لیے حرص, حسد, تکبر, خود پسندی کے صفات پیدا ہوتی ہے. یہ اس کے ہلاکت اور تباہی کے اسباب ہے. مولکات منجیات, ایک کو ہلاک کرنے والی, ایک سزا دینے والی. اس طرح وہ دو ایسے ادائیوں اور جذبوں کے درمیان کھیلا رہتا ہے. ان میں سے ایک کو اللہ اس کے رسول اور آخرت کے آخرت اور دعوت دیتا ہے اور دوسرا دنیا اور ختم ہو جانے والی زندگی کی طرف سمجھ آتا ہے. اور اپنے ذوق اور طبیعت کے مناسبت کے لحاظ سے ان دونوں سے ایک کتاب قبول کر لیتا ہے. پہلا قرض زندگی سے لبریز اور توازے نر گزاز باشعور ہوتا ہے اور دوسرا قلب دل سے خالی انتہائی خوش بے جان ہو جاتا ہے اور تیسرا قلب مریض دل ہے. وہ یہ کہ امن سلامتی سے قریب ہوتا ہے یا ہلاکت تباہی الحاظ بلّہ. اس لیے کہتے ہیں مہلکات منشیات,
اور اس کلی میں جو ہے اسی لیے مالان معرفت، مالان معرفت اور معصیت دونوں چیزیں ہیں. اچھے عمل کرو گے قلب کے نور ہوگا تو قلب سلیم ہوگا، آپ سے رحمت ہونا سکتا. پانچ عمر جو ہے اس کو بالکل نہیں آتی، حیوانی ہارے باہر سے پیدا ہو گئے، اس لیے تمہارا پیٹ میں حرام چلا گیا. ایک رقم بھی جائے گا اس قسم کا تو آپ کو بول نہیں ہوگی. اور ہم لوگ اس فکر نہیں کرتے، کھانا کھاتے ہیں حرام مال پیٹ میں جا رہا ہے، ایسے دعوت قبول ہے. ابھی اگر شرائط پیدا کیے گئے تو دین سے آج کل دوری ہو گئی اور دنیا سے قربت ہو گئی. اسی لیے اس کو محلکات کہتے ہیں، دنیا خوب کماؤ اور دنیا کمانے والا اس کو جو ایسا رکھو کہ بھائی ہم کو اس پر عمل کرنا ہے، حلال حرام تمیز کرو، پھر فائدہ مند ہوگی. بس یہ کہ آج کل یہ کہ وقت کو ضائع مت کرو، افزائی روی سے استعمال کرو. اور شریف کا آنے والا ہے، چونکہ آپ نے اس سے استعمال کیا دو مہینے پہلے سے، دعا مانگی اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ برکت دیا رہے اور شعبان پہنچائے ہوتا ابھی دو مہینے باقی. آج ہم لوگ میرے ساتھ بڑی گرمی ہوگی، دور چلے کیا کیا یہ ابھی سے اللہ نے فرض کیا ہے، وہ خالق مالک ہے. ابھی تم بے بتی کر رہے ہو، دنیا میں بہت آگے مجھے سے عزت کی شور ہے. آج پوری امت جو ہے اسی لیے آزاد میں پہنچ رہا ہے کہ تاج کی طرف توجہ نہیں، وہ فارم بنو نہیں ہو جانا سارا، اس نے جان بھی ساتھ دیا. اس سے بچوں بس استفاد کثرت کرو، وقت کو ضائع مت کرو، جو وقت مل گیا اس میں بچا لو. تب جب تاج پہ لگو گے رحمت بھی ہوگی تم کو، آخر سے رات میں لذت ملے گی، آرام سے رہو گے. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. صلى الله عليه وسلم.